السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں آپ دوست سب خیر خیریت سے ہوں گے، اور آج آپ دوستوں کو ایک مرغی کا شوق کرواؤں گا۔ ایک یہ جرمن اوشامو کی ایک مرغی میں اپنے فارم میں نہیں لے کے آیا ہوں، ماشاء اللہ اس کے فیس کا فرسٹ آف آل آپ شوق کریں، بڑا پیارا اور چھوٹا اور راؤنڈ فیس ہے، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ راؤنڈ فیس ہے، اور ابھی یہ کریز میں آ گئی ہے نا، انڈے وغیرہ دے رہی تھی تو یہ بالکل اس نے اپنے پنکھ وغیرہ اتار دیے، یہ دیکھیں، اور یہ یہاں سے اور سائڈوں سے یہ بالکل ختم کیے ہوئے ہیں اس نے پنکھ کریز میں، اور ماشاء اللہ لانگ ہائٹڈ مرغی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مرغی میں لے کے آیا ہوں، یہ ابھی انڈے دے رہی ہے، تو میرے پاس جو بلو پٹھا ہے وہ کافی تنگ کر رہا تھا، مطلب بہت زیادہ گرم ہے اس ٹائم، اور اس کے لیے ایک مرغی لازمی تھی۔ بلو مرغی میرے پاس ہے لیکن اس وہ انڈے نہیں دے رہی، جس کی وجہ سے وہ ابھی اس کے ساتھ میں نہیں لگا رہا، وہ انشاءاللہ سیزن میں لگاؤں گا۔ تو یہ مرغی انڈے دے رہی تھی، تھی بھی اچھی کوالٹی کی تھی، ایکسٹریم کوالٹی کی ہے، جرمن اوشامو میں، اور یہ غوسیا والوں کی بریڈ ہے۔ چھوٹا سا بچہ میرے دوست نے لیا تھا تو اس سے میں نے یہ اٹھا کے لایا ہوں، اس مرغے کے ساتھ لگاؤں گا، بلو والے مرغے کے ساتھ لگاؤں گا اس کو۔ آپ سب دوست کمنٹ میں یہ بتا دیں کہ یہ ماشاء اللہ کیسی رہے گی، لانگ ہائٹڈ ہے، جرمن ہے، اور ماشاء اللہ صحیح طاقت میں بھی ہے۔ یہ دیکھیں، ابھی چھوڑ کے شوق کرواتا ہوں، اس کا شوق کریں آپ بھائی، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ مرغی ہے، ٹھیک ہے، بڑی پیاری زیردم والی مرغی ہے ماشاء اللہ، ابھی کریز میں تھوڑا پنکھ پنکھ آئیں گے تو اور پیاری ہو جائے گی، یہ لاکھے کلر میں۔ اور ابھی میں اپنا مرغا نکالتا ہوں، وہ والا دیکھتا ہوں کیا کھیل کھیلتے ہیں اس کے ساتھ، اس کو مرغی کی نیڈ تھی تو میں نے کہا یار اس کو مرغی دلا دیتا ہوں، بھلے ہی اور کلر کی ہو لیکن ہو جائے کم از کم، ماشاء اللہ۔ بھائی تیرے لیے لے کے آیا ہوں، تھوڑا ہتھولا رکھو، اور مستیاں آپ چیک کریں، مرغی تھوڑی ڈرتی ہے اس سے، نہیں ہے تو جوڑے والا سین ابھی اس نے کیا نہیں ہے، ماشاء اللہ وہ تو مزہ تب آئے گا جب اس کے ساتھ بلو فیمیل لگے گی، لیکن وہ ابھی انڈوں پہ نہیں ہے تو میں نے کہا چلیں اس کے ساتھ فی الحال فیمیل لگا لیتا ہوں تاکہ اس کا شغل شغل بھی لگا رہے اور کام بھی ہوتا رہے۔ بھائی پیچھے جاؤ، ادھر اندر چلی جاؤ، کہیں پہ بھی چلی جاؤ، نہیں چھوڑ کر تک کچھ کرتا، مجال ہے اس کے پاس رہنے کا، نام لے یہ مرغی، چلو یار ادھر جوڑا بوڑا لگاؤ، ہاں
दोस्तों उस्ताद लोग कमेंट में ज़रा बताइएगा माशाल्लाह ये क्वालिटी इसकी कैसी लगी आपको। जर्मन और शामू में माशाल्लाह प्योर क्वालिटी है, ठीक है। बताइएगा इस मुर्गी की क्वालिटी आपको कैसी लगी। बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।